بسم الله الرحمن الرحيم. بھائی نے ایک سوال کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار نماز پڑھی اس پہ نقاشی بنی تھی، بعد میں آپ نے اپنی امہات المومنین یا لوگوں سے کہا کہ ایسا مت کیا کرو، اس پہ نماز درست نہیں ہوتا نماز میں سے۔ دیکھیے اس میں دو باتیں ہو سکتی ہیں، ایسی دو روایتیں آتی ہیں۔ پہلی روایت ابو داؤد کی ہے، جس کے اندر یہ الفاظ آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں اور خاص طور سے عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں آپ نے ایک پردہ لگایا تھا۔ پردہ یہ تھا کہ اس پہ انسان تھے، لمبے لمبے بنے ہوئے، مطلب چہرے تھے اور انسان تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا تو بالکل سختی سے منع کیا گیا، اس لیے کہ ایسے گھر میں فرشتے نہیں داخل ہوتے جس میں تصویر اور کتا ہو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام آپ کے گھر میں داخل نہیں کئی دنوں تک۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، جبرائیل تم کیوں نہیں آ رہے؟ کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے گھر میں پردہ جس پر انسان بنے، اس لیے میں داخل نہیں ہوا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے کہا کہ ان کے چہرے اگر مٹا دو تو کوئی مسئلہ نہیں، وہ جھاڑ دکھیں گے۔ صورت سے ہی اصل بولے تو تصویر ہوتی ہے، صورت نہ ہو تو بھی تصویر نہیں مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا اس کو پھر ایک روایت میں آتا ہے اس کو رنگ دے دیا گیا چہروں پر اور وہ پردے استعمال کیے گئے۔ اور ایک روایت میں اللہ کے رسول پسند نہیں کیا کہ اس طرح سے چہلٹ، تو ایک تو یہ ہوا۔ دوسری ایک روایت آتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کپڑا نماز میں پہننے سے منع کیا جس پہ چیکس بنے ہوئے، چیک سمجھتے ہو، چھوٹ کالا سفید، کالا سفید، کالا سفید، جس کو دیکھنے سے وہ ڈیزینس چکر جیسا آتا۔ تو ایک روایت میں آتا اللہ کے رسول نے ویسے کپڑا پہننے سے منع کیا جس میں ایسے وہ بنے ہوئے ہو چیکس، جس کو دیکھنے سے چکر جیسا آتا ہو، جو کہ خاص طور سے کالے اور سفید میں یہ چیز محسوس کر سکتے ہیں آپ، دوسروں میں نہیں ہوتا۔ بلیک وائٹ والا آپ اگر چیکرز کا شرٹ یا پینٹ پہنے تو آپ جب دیکھیں گے تو ڈیزائن بنتے ہوئے دکھتے ہو۔ تو اس کی دو چیزیں ہو سکتی ہیں، ایک تو نماز میں ڈسٹریکشن ہو سکتا ہے کہ انسان اس کو دیکھے اور اس میں لگ جائے، ارے کیسے بن رہے ہو، کچھ تو بھی ڈیزائن بنتے ہوئے دکھتے ہیں، اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کسی کو تکلیف ہو اس سے، کیونکہ وہ دیکھنے سے اس کو الگ الگ امیج۔ اور نماز میں ظاہر سے آنکھیں کھلی رکھنا ہے، اب انسان نے پورا ہی لباس ہو پہنا ہے تو آپ کو پہن بھی پڑے گا، جس سے آپ کو ہوں گا ایسے کپڑے پہننے سے منع۔ تو آپ کا سوال کس سے تھا مجھے نہیں پتا، لیکن وہ جو خاص طور سے وہ نقاشی جو ڈیزائن تھا پلس جو بنتے ہیں اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم منع۔ رہا بیل بوٹوں کے تعلق سے آپ نے کبھی منع نہیں کیا۔ رہا خود کا پہننا، بلکہ اللہ کے رسول نے تو ایک نقش نگار والی خود ایک کرتا پہنا، جو کہ یمن کے بادشاہ نے آپ کو تحفے میں دیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبول کیا، ٹھیک ہے؟ ایک روایت میں آتا اس کو پہنا بھی، جس کا رنگ کے تعلق سے بھی تفصیل آتا۔ تو بیل بوٹے وغیرہ پہننے کے تعلق سے منائی نہیں، جو نماز میں منائی ہے ایک تو تصویر کی شکل والی روایت ہے، اور دوسری وہ کپڑا جس میں ایسے نشان ہو جس سے آدمی، کوئی بھی ایسا ڈیزائن جس سے آدمی یاد سمجھے نا پریشان ہو جاتا ہے، اس کے اندر لگ جاتا ہے، اسی کو دیکھتا ہے جیسا وہ راؤنڈ، ایک چھوٹا راؤنڈ سرکل، بڑا آپ اس کو غور سے دیکھیں تو آپ کو چیزیں اندر جاتے اور باہر آتی ہوئی نظر آتی، نظریں بہت ہی دیکھیں آپ نے ایسے پینٹنگ جس کے اندر آپ دیکھتے غور سے تو دو آنکھیں دکھتی، غور سے دیکھیں تین دکھتی، پھر دو، پھر تین، دو ہاتھی ایک ہاتھی، سمجھ رہے آپ نے ایسی فوٹوز دیکھی جس میں ہاتھ کتنے ہاتھی ہے بتائیے، ایسے کپڑے نہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آدمی یا تو ایک تو لگ جائے اس میں دیکھنے میں، یا پھر ایک تو اس کو تکلیف ہو سکتی ہے، لہٰذا ایسے نقش نگار والے سے منع کیا گیا۔ باقی جو بیل بوٹے وغیرہ ہوتے ہیں اس سے منعیت کی کوئی دلیل نہیں ملی۔ تو بہرحال دیکھیں جانماز کے تعلق سے مکہ مدینہ کی تصویریں ہوتی ہیں، فلاں ہوتی ہیں، تو دیکھیے یہ تو ظاہر سی بات ہے عقل میں آنے والی چیز نہیں، جس چیز کو آپ مقدس اور محترم مانتے ہیں اس کو آپ بچھا کیسے سکتے ہیں؟ لاجیکلی مجھے سمجھ میں نہیں آتا، مکہ اور مدینہ یہ جو ہے محترم ہے، یہ حرمت والی چیز ہے، اس کے بعد آپ کعبے کی تصویر بنا کے آپ بچھا کر سکتے ہیں اس کو، مطلب لاجیکلی مجھے بھی نہیں سمجھتا، لیکن لوگ بڑے دل اچھا بچھاتے بھی ہیں، چل بھی رہے ہیں، شادی کی مجلس میں بیٹھ بھی رہے ہیں، سو بھی رہے ہیں اس پہ، لوٹ بھی رہے ہیں اس پہ، سب کچھ دنیا ہو رہی ہے اس کے اوپر۔ اور اگر یہی کام کو غیر مسلم کر دیں، چال بازی ہے، فلاں ہے، ہو کر رہا، ذلیل کرنے کے لیے کر رہا، تو میرے بھائی مسجدوں کو یا مسجد حرم یا مسجد نبوی یہ چیزوں کو تصویریں بنا کر جا نماز پہ رکھنا ویسے ہی درست نہیں ہوں گا۔ اور وہ جو آپ روایت بات کر رہے ہیں نا، میں نہیں جانتا اس کے اندر کیا تفصیلات تھی، وہ کس چیز کی بنی تھی جا نماز، یا جو بچھی ہوئی چیز جس پہ آپ نے پڑھی، واللہ والا میں انشاءاللہ اس کے تجربہ دیکھتا ہوں، لیکن عمومی اعتبار سے یاد رکھیں جا نمازوں پہ ایسی چیزیں نہ ہوں جس سے انسان کا دل اسی پہ لگ جائے۔ دوسرا ایک ایسی چیزیں مت بنائیں جس کو آپ خود محترم بولتے ہیں پھر اس کو آپ نیچے بچھاتے ہیں، لاجیکل نہیں سمجھ میں آتا، چونکہ آپ کھڑے ہیں اس پہ پیر بھی رکھتے ہیں، اب مسجدوں میں جہاں بچھی ہے اس پہ چلتے بھی آپ، ہر بار تھوڑی آپ کونے پہ کھڑے ہوتے ہیں، بیچ میں سے بھی چلتے ہوئے جاتے ہیں، آپ تھوڑی غور کرتے ہیں، اوائڈ کرنا ہی میں سمجھتا ہوں زیادہ اچھا ہے، اور یہی بہتر چیز ہے، اس لیے کہ آپ جس چیز کو مقدس سمجھتے ہیں اس کو پیروں میں بھی رونتے ہیں، اس کا تقدس ظاہر سے آتے پامال ہو رہا کہنے کی، یا تو کم از کم دلوں سے نکل جاتا ہے کہ کوئی مقدس چیز ہے، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال احتیاط کرنا زیادہ بہتر ہے۔